إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاء السكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا، لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله، يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. حضرات، ابھی میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے روبرو سورة الفتح کی کچھ آیتیں تلاوت کی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں پیارے نبی سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ انا ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا، اے پیغمبر، ہم نے آپ کو پیغام حق کے ساتھ بھیجا ہے، خوشخبری دینے والا بنا کر بھی اور ڈرانے والا بنا کر بھی. لتؤمنوا باللہ ورسولہ وتعزروہ وتوقروہ، تاکہ اے مسلمانوں تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، پیارے اے انسانوں تم اللہ اور اس کے رسول پہ ایمان لاؤ، پیارے نبی کی تقویت کا باعث بنو، اور ہر طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و احترام کر سکو. پھر کہا ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، جو لوگ آپ سے بیعت کر رہے ہیں، یہ حقیقت میں اللہ سے بیعت کر رہے ہیں، صلح حدیبیہ کے موقع پہ جو بیعت ہو رہی تھی. کہا کہ جو لوگ آپ سے بیعت کر رہے ہیں یہ حقیقت میں اللہ سے بیعت کر رہے ہیں، ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کا ہاتھ ان سب کے ہاتھوں کے اوپر ہے. فمن نکث فانما ینکث علی نفسہ، جو اس بیعت کو کرنے کے بعد عہد و پیمان کو توڑ دے تو اس عہد و پیمان کو توڑنے کا نقصان خود اس کی اپنی ذات کو ہوگا. ومن اوفا بما عاہد علیہ اللہ فسیؤتیہ اجرا عظیما، اور جو اللہ تعالیٰ سے کیے ہوئے عہد و پیمان کو پورا کرے گا، نبھائے گا، اللہ اسے اجر عظیم سے نوازے گا.
اس آیت کے ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور مرتبہ بتایا ہے، اور پیارے نبی کے سلسلے میں امت کی بعض ذمہ داریوں کا تذکرہ فرمایا ہے۔ حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی امی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رہتی دنیا تک کے لیے انسانیت کا ہادی، رہنما، رہبر، معلم اور مربی بنا کے بھیجا ہے۔ دنیا میں آپ کے آنے کے بعد اب ہدایت محصور ہو گئی آپ کی لائی ہوئی شریعت میں، سچائی محصور ہو گئی آپ کے لائے ہوئے قانون میں، حق محصور ہو گیا آپ کی لائی ہوئی کتاب میں۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، آپ کی پیروی اور آپ پر ایمان لائے بغیر کوئی انسان قیامت کی صبح تک نجات کا خواب بھی نہیں دیکھ سکتا ہے۔ آپ نے فرمایا، والذی نفسی بیده لا یسمع بی احد من هذه الامہ یہودی ولا نصرانی ثم یموت ولم یؤمن باللذی ارسلت به الا کان من اصحاب النار۔ آپ نے فرمایا، اس دنیا میں پایا جانے والا کوئی بھی یہودی، کوئی بھی کرسچن، وہ میرے بارے میں سنے، میری دعوت اس تک پہنچے، میرا پیغام اس تک پہنچے اور مجھ پر ایمان لائے بغیر مر جائے، الا کان من اصحاب النار، وہ جہنمی ہوگا۔ اہل کتاب جو اپنے پیغمبروں کو مانتے ہیں، جو آسمانی کتابوں کو مانتے ہیں، جن کے دین کی اصل یہ کہ ان کا دین دین توحید، دین اسلام تھا، وہ بھی اگر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سننے کے باوجود، آپ کی دعوت کے پہنچ جانے کے باوجود آپ پر ایمان لائے بغیر دنیا سے چلے جاتے ہیں، تو پیارے نبی نے فرمایا کہ جہنم ان کا ٹھکانہ ہوگا۔ تو دوسرے تو بدرج اولا جو شرک یعنی کفری ادیان پہ عمل کرنے والے ہیں، شرکیہ مذاہب پہ عمل کرنے والے ہیں، ان کا انجام تو بدرج اولا یہی ہوگا۔ حضرات، اللہ رب العالمین نے پیارے نبی کو اس مقام بلند پہ فائز کیا تھا، نبی ہونے کی حیثیت سے، رسول ہونے کی حیثیت سے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو، کامل گفتگو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وحی تھی۔ دین کے حوالے سے آپ جو بھی گفتگو فرماتے تھے، اس کا لفظ لفظ قانون تھا، اس کا حرف حرف شریعت تھا۔ کسی سوال کے جواب میں آپ صرف لفظ نعم کہہ دیں، ہاں کہہ دیں، تو قیامت تک کے لیے وہ چیز حلال ہو جائے، اور کسی سوال کے جواب میں آپ صرف لفظ لا کہہ دیں، نہیں کہہ دیں، تو قیامت تک کے لیے وہ چیز ناجائز ہو جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس جمع ہوئی تھی، صحابہ موجود تھے، حج کے سلسلے میں آپ گفتگو فرما رہے تھے، آپ نے صحابہ سے کہا کہ لوگوں، اللہ نے تم سب پر حج فرض کیا ہے، لہٰذا اس کے گھر کا حج کرو۔ ایک صحابی اٹھے، اٹھ کر انہوں نے کہا، اے اللہ کے نبی، کیا ہر سال حج کرنا فرض ہے؟ کیا ہر سال حج کرنا فرض ہے؟ سائل کے جواب میں آپ نے خاموشی اختیار کی، خاموش رہے، پھر تھوڑی دیر بعد کہا، کہاں ہے سائل جس نے یہ سوال کیا تھا کہ کیا ہر سال حج کرنا فرض ہے؟ صحابہ نے کہا، دیکھیں وہاں بیٹھے ہیں۔ آپ نے کہا، میں نے جب یہ کہا کہ لوگوں حج کرو، تو تم نے سوال کیا کہ کیا ہر سال حج کرنا فرض ہے؟ اگر میں تمہارے سوال کے جواب میں صرف لفظ نعم کہہ دیا ہوتا، ہاں کہہ دیا ہوتا، تو قیامت کی صبح تک آنے والے ہر مسلمان پر ہر سال حج کرنا فرض ہو جاتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے نبی ہونے کی حیثیت سے، رسول ہونے کی حیثیت سے اس مقام بلند پہ فائز کیا تھا کہ دین کے حوالے سے ہونے والی آپ کی گفتگو کا حرف حرف شریعت ہے، لفظ لفظ قانون ہے۔ حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت اور آپ کی ہستی انتہائی واجب الاحترام شخصیت ہے، انتہائی واجب الاحترام شخصیت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ آپ کا احترام، آپ کی محبت اپنی جان سے بڑھ کر، اپنے مال سے بڑھ کر، اپنی اولاد سے بڑھ کر، اپنے بیوی بچوں سے بڑھ کر، اپنے ماں باپ سے بڑھ کر، پیارے نبی کو چاہنا ہے، پیارے نبی سے محبت کرنی ہے، پیارے نبی کا احترام کرنا ہے۔ جس دل میں نبی کا
کا یہ احترام نہ ہو، جس دل میں نبی کی یہ عزت نہ ہو، جس دل میں نبی کا یہ مقام نہ ہو کہ کسی انسان کے پاس پیارے نبی سے بڑھ کر بھی کوئی چیز عزیز ہے، پیارے نبی سے بڑھ کر بھی کوئی چیز پیاری ہے۔ پیارے نبی فرماتے ہیں کہ ایسے شخص کا ایمان مکمل نہیں ہوا۔ النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امهاتهم، نبی مومنوں پر ان کی جانوں سے زیادہ حق رکھتے ہیں، اور نبی کی بیویاں یہ اہل ایمان کی مائیں ہیں۔ عروہ بن مسعود جو کہ صلح حدیبیہ کے موقع پر مشرکین کی جانب سے سفیر بن کر آئے تھے اور مسئلے کو حل کرنے کی کوششیں جاری تھیں، اس لیے کہ مشرکین نے مسلمانوں کو عمرہ کرنے سے روک دیا تھا، کمپرومائز کی سبیل تلاش کی جا رہی تھی، دونوں طرف سے سفارت کا سلسلہ جاری تھا۔ مشرکین کی جانب سے عروہ بن مسعود سفیر بن کر آئے تھے، اور عروہ بن مسعود نے پیارے نبی کے صحابہ کا معاملہ پیارے نبی کے ساتھ جو دیکھا، جو عزت، جو احترام، جو توقیر، جو ادب، جو اخلاق، عروہ بن مسعود نے جا کر مکے کے کافروں سے کہا کہ لوگوں سچ کہوں، میں وقت کے درباروں میں پہنچا ہوا انسان ہوں، میں نے روم کے بادشاہ ہرقل کا دربار بھی دیکھا ہے، میں ایران کے بادشاہ کسرا کے دربار میں بھی گیا ہوا ہوں، میں نے دنیا کی رعایا کی اپنے حکمرانوں کے ساتھ معاملات کو دیکھا ہے، لیکن یقین کرو اے لوگوں، جو عزت میں نے محمد کی ان کے ساتھیوں کے پاس دیکھی ہے، جو احترام میں نے محمد کا ان کے ساتھیوں کے پاس دیکھا ہے، جو مقام اور جو عظمت محمد کے ساتھیوں کے دل میں محمد کا پایا ہے، میں نے دنیا کے کسی بادشاہ، دنیا کے کسی تاجدار اور دنیا کے کسی حکمران کی نہ یہ عزت دیکھی، نہ یہ مقام دیکھا، نہ یہ احترام دیکھا۔ اور عروہ بن مسعود نے کہا کہ لوگوں، محمد کے ساتھی اتنا احترام کرتے ہیں کہ بات کرتے ہیں محمد سے تو نظر بھی اٹھا کے نہیں دیکھتے، محمد کے سامنے نظریں بچھا کے بات کرتے ہیں، کوئی بھی وہ حکم دیتے ہیں فوراً ان کے حکم کی تعمیل ہوتی ہے، اور حد تو یہ ہے فرمایا کہ جب وہ وضو کرتے ہیں محمد کے وضو کے پانی کو بھی ان کے ساتھ ہی نیچے گرنے نہیں دیتے۔ قیدو یقتتلون علی وضوئہ، جب آپ وضو کرتے ہیں تو قریب ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کے پانی کو لینے کے لیے وہ سب لڑ پڑے اور ایک دوسرے پہ ٹوٹ پڑتے ہیں۔ سچ کہیں تو قیامت تک آنے والے ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی عزت کرے اور ایسا احترام کرے، اور سب سے بڑھ کر حضرات، عزت، احترام اور محبت کا سب سے بڑا معیار اور پیمانہ ہے اتباع، اقتداء، یعنی پیارے نبی کو زندگی میں ایک آئیڈیل بنایا جائے، آپ کو اسوہ بنایا جائے، آپ کو نمونہ بنایا جائے، آپ کی ایک ایک حدیث میں عمل کیا جائے، آپ کی سنتوں پہ عمل کیا جائے، آپ کی تعلیمات کو فراموش نہ کیا جائے، اور آپ کی چھوٹی بڑی مخالفت سے پرہیز کیا جائے۔ قرآن نے کہا فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنة او یصیبهم عذاب نلیم، جو لوگ حکم رسول کی مخالفت کرتے ہیں انہیں ڈرنا چاہیے کہ حکم رسول کی مخالفت کی وجہ سے کسی فتنے میں نہ مبتلا ہو جائیں یا کوئی المناک عذاب انہیں آنا لے۔ یہ پیارے نبی کا سب سے بڑا حق ہے کہ زندگی میں آپ کو اسوہ بنایا جائے، نمونہ بنایا جائے، اور آپ کی کامل اقتداء کی جائے، کامل پیروی کی جائے، اور اپنے سارے اختلافات میں آپ کو فیصل، حکم اور جج مانا جائے۔ قرآن نے کہا فلا وربک لا یؤمنون حتى یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما۔ اے محمد، آپ کے رب کی قسم، یہ لوگ اس وقت تک صاحب ایمان نہیں ہو سکتے، یہ لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنے سارے اختلافات میں آپ کو فیصل نہ مان لیں، آپ کو جج نہ مان لیں، آپ کو حکم نہ مان لیں، اور پھر جو فیصلہ آپ کریں چاہے ان کے حق میں یا ان کے خلاف، آپ کے فیصلے کو دل و جان سے تسلیم کریں اور آپ کے فیصلے کے سلسلے میں اپنے دل میں ذرا برابر حرج اور تنگی محسوس نہ کریں۔ جب تک آپ کی شخصیت کو لوگ یوں نہ تسلیم کریں، اس وقت تک یہ مومن نہیں ہو سکتے۔ حضرات، یہ گفتگو طویل ہو سکتی ہے، بار بار سنتے ہیں پیارے نبی کی عظمت، احترام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام، مرتبہ، آپ کے حقوق۔ مجھے جو بات ایک پیغام کے طور پہ آج کے خطبے میں آپ کے سامنے رکھنی ہو، کیا دیکھیے، ربیع الاول کا مہینہ شروع ہو چکا ہے۔ ہر سال جب ربیع الاول کا مہینہ آتا ہے،
آپ دیکھیں گے دنیا بھر میں مسلمانوں کو پیارے نبی کی محبت یاد آتی ہے، پیارے نبی کی سیرت یاد آتی ہے، پیارے نبی کی حیات طیبہ یاد آتی ہے، ممبروں سے، مسجدوں سے، جلسوں میں، جلوس میں پیارے نبی کے تذکرے ہونے لگتے ہیں۔ لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ ربیع الاول کی مناسبت سے جتنی تقریریں ہوتی ہیں، جتنے خطبے دیے جاتے ہیں، اور ربیع الاول کی مناسبت سے جو بھی میسج اور پیغام دنیا کو دیا جاتا ہے، واللہ کتاب و سنت کو سامنے رکھ کر، کتاب و سنت کے میزان پہ اس پیغام کو آپ جانچیں گے، آپ دیکھیں گے واللہ پیارے نبی کے سلسلے میں جو عقائد مسلمانوں میں پائے جاتے ہیں، پیارے نبی کے سلسلے میں جو تصورات مسلمانوں میں پائے جاتے ہیں، پیارے نبی کے سلسلے میں جو نظریات مسلمانوں میں پائے جاتے ہیں، قرآن اور حدیث سے دور دور کا بھی کوئی تعلق نہیں۔ نبی کی محبت کے نام پہ، نبی سے وفاداری کے نام پہ ایسی باتیں، ایسے عقائد، ایسے نظریات، ایسے تصورات، ایسے افکار جن کا کتاب و سنت سے واللہ ذرا برابر بھی تعلق نہیں ہے۔ آپ دیکھو پیارے نبی سے پہلے گزرے ہوئے پیغمبروں کے ساتھ جو غلطی ان کی امتوں نے کی، عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کرسچنوں نے جو کیا، آج آپ دیکھیں گے بعین ہی 100% وہی غلطی امت محمدیہ اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں کر رہی ہے۔ آپ کا فرمان تھا لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، تم لوگ ضرور بضرور اپنے سے پہلے گزری امتوں کے طریقے پہ چلو گے۔ صحابہ نے کہا کون ہے اللہ کے نبی کے اہل کتاب؟ آپ نے کہا فمن، وہ نہیں تو پھر کون؟ آج آپ بتائیے کرسچینٹی جسے کہا جاتا ہے، کرسچن حضرات کو دیکھیے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے محبت کے دعوے کرتے ہوئے تھکتے نہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے نسبت کا دم بھرتے ہوئے تھکتے نہیں، لیکن واللہ آپ جائزہ لو اور آپ دیکھو موجودہ کرسچینٹی جن عقائد پہ قائم ہے، جن نظریات پہ قائم ہے، کیا واقعی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لائے ہوئے دین سے اس کا کوئی تعلق ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام کی شخصیت کو انہوں نے مس کر کے رکھ ڈالا۔ عیسیٰ علیہ السلام جو ایک اللہ کے بندے تھے، اللہ کے رسول تھے، کرسچنوں نے ان کی شان میں غلو کر کے کیا سے کیا بنا ڈالا، انہیں بشریت کے دائرے سے نکالا۔ انہوں نے کہا یہ ابن اللہ ہیں، یہ اللہ کے بیٹے ہیں۔ کسی نے کہا ثالث ثلاثہ، ٹرینیٹی جو تثلیث کا عقیدہ ہے کہ تین میں سے ایک ہیں اور یہ تین سے مل کر ایک اللہ کی ذات بنتی ہے۔ اللہ رب العالمین کے حلول کا اور اتحاد کا نظریہ عیسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں انہوں نے پیش کیا، اور عیسیٰ علیہ السلام دین مسیحیت کے نام پہ آج چرچوں میں جو تہذیب ہے، چرچوں میں جو کلچر ہے، چرچوں میں جو عقائد ہیں، واللہ عیسیٰ علیہ السلام کی لائی ہوئی دعوت سے ذرا برابر بھی اس کا کوئی رشتہ نہیں، کوئی تعلق نہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام کا لایا ہوا دین کب کی یہ اس کو ضائع کر چکے، عیسیٰ علیہ السلام کی لائی ہوئی تعلیمات کب یہ اس کو مٹا چکے، آج صرف زبانی دعوے ہیں، نہ عیسیٰ علیہ السلام کی شخصیت کے سلسلے میں صحیح تصور ان کے پاس پایا جاتا ہے، نہ عیسیٰ علیہ السلام کی دعوت اور ان کے میسج اور ان کے دین کے سلسلے میں کوئی صحیح تصور پایا جاتا ہے۔ بل بعینہ یہی غلطی یہ امت کر رہی ہے، حالانکہ آپ نے فرمایا حدیثوں میں لا تترونی کما اترت النصار ابن مریم فانما انا عبد فقولوا عبد اللہ ورسولہ، لوگوں میرے سلسلے میں ویسا غلو نہ کرو جیسا غلو مجھ سے پہلے عیسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں کرسچنوں نے کر رکھا ہے۔ فانما انا عبد، میرا سب سے بڑا تعارف یہ ہے، میرا سب سے بڑا انٹروڈکشن یہ ہے، میں اللہ کا بندہ ہوں۔ فقولوا عبد اللہ رسولو، میرے سلسلے میں تمہارا عقیدہ، تمہارا نظریہ یہ ہونا چاہیے، میں سب سے پہلے اللہ کا بندہ ہوں اور اس کے بعد اللہ کا رسول ہوں۔ حضرات آج میں بطور نمونہ چند مثالیں پیش کرتا ہوں، پیارے نبی کے سلسلے میں جو بدعقیدگی امت میں پائی جاتی ہے، اور ربیع الاول کے مہینے میں ہونے والے خطبوں، جلسوں، جلوسوں میں جو میسیجز آپ کو سننے ملتے ہیں، کتاب و سنت سے یہ کس قدر دور ہے، کتاب و سنت سے ان کا ذرا برابر رشتہ نہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ پیارے نبی کو بشریت کے دائرے سے نکالا گیا، کہا گیا کہ آپ انسان نہ تھے، کہا گیا کہ آپ بشر نہ تھے۔ اچھا بشر نہ تھے تو کیا تھے؟ کہا گیا کہ نور تھے، نور سے آپ کی تخلیق ہوئی، گویا آپ جن سے بشر سے ہٹ کر کوئی الگ ہی مخلوق تھے۔ اچھا جب جن سے بشر سے الگ ہی ہٹ کر جو جن سے بشریت سے
کے دائرے سے جب آپ کو نکالا تو آپ کی حقیقت کیا ہے، آپ کی حیثیت کیا ہے؟ تو ان کے گستاخ مزاج شاعر کا وہ مشہور شعر آپ نے بارہا سنا ہوگا کہ اگر محمد انسان نہیں تھے پھر کیا تھے، کیا تھے؟ ان کا شاعر کہتا ہے، وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر، وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر، اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر۔ نعوذ باللہ، کفر اگر اس کا نام نہیں تو پھر کس چیز کا نام ہے؟ ہم نے اللہ کو پہچانا نہیں، ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانا نہیں، پیارے نبی کی تعظیم اور محبت کے نام پہ اللہ رب العالمین کی شان میں کتنی گستاخیاں ہم کر رہے ہیں۔ بشریت کے دائرے سے نکالا تو پھر اس پر مزید باتیں مرتب ہوئیں، جب آپ بشر نہ تھے تو پھر یہ کہنا غلط ہے کہ آپ انتقال کر گئے، آپ وفات پا گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ اٹھایا گیا، یہ سب تعبیرات غلط ہیں، کیونکہ آپ کی وفات نہیں ہوئی، آپ کا انتقال نہیں ہوا، پھر کہنا کیا چاہیے؟ کہتے ہیں پردہ فرما گئے، وصال ہو گیا۔ قرآن مجید سے پوچھئے، قرآن مجید صاف صاف الفاظ میں کہتا ہے انک میت وانہم میتون۔ سورہ زمر میں اللہ نے کہا اے محمد آپ کو بھی مرنا ہے، وَإِنَّهُمْ مَيِّتُونَ، سارے انسانوں کو بھی مرنا ہے۔ میت کے معنی ہم سب جانتے ہیں، قرآن مجید پیارے نبی سے مخاطب ہو کے کہتا ہے اِنَّكَ مَيِّت، آپ کو بھی مرنا ہے۔ اللہ نے چوتھے پارے میں فرمایا وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ اَفَإِن مَاتَ، دیکھو ماتا کا فعل، ماتا یعنی انتقال کرنا، اَفَإِن مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ویسے ہی ایک رسول ہیں جیسے آپ سے پہلے بہت سارے رسول گزر چکے، اگر آپ کا انتقال ہو جائے یا آپ شہید ہو جائیں تو کیا تم لوگ آپ کے دین کو چھوڑ کر منحرف ہو جاؤ گے؟ حضرات، بدعقیدگی کا ایک لامتناہی سلسلہ ہے، اور اس سلسلے میں موضوع اور من گھڑت روایتوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں امت کے عقائد کو بگاڑنے میں بڑا بنیادی کردار ادا کیا ہے۔ ہمارا دین تحقیقی دین ہے، تحقیقی مذہب ہے، تحقیقی شریعت ہے، تحقیقی کتاب ہے قرآن مجید۔ بغیر تحقیق کے دین اور حدیث کے نام پہ کہی جانے والی ہر بات کو دین کا حصہ سمجھ لینے کی وجہ سے موضوع اور من گھڑت روایتوں کے چلن نے پیارے نبی کی شخصیت کو مسخ کر کے رکھ ڈالا ہے۔ کیا کہا جاتا ہے؟ کہا کہ اول ما خلق اللہ نوری، من گھڑت حدیث ہے اور بڑی شان سے سنائی جاتی ہے، اللہ نے اس کائنات کی سب سے پہلی مخلوق جو پیدا کی وہ میرا نور ہے، کہ پیارے نبی نے کہا اللہ نے سب سے پہلے جسے پیدا کیا وہ میرا نور ہے، من گھڑت حدیث ہے۔ صحیح حدیث کیا کہتی ہے؟ صحیح حدیث کہتی ہے اول ما خلق اللہ القلم، اللہ نے سب سے پہلے جو چیز پیدا کی وہ قلم ہے، اور قلم سے کہا کہ اکتب، لکھے جاؤ۔ قلم نے پوچھا کہ کیا لکھوں؟ اللہ نے کہا کہ قیامت کی صبح تک جو کچھ ہونے والا ہے لکھے جاؤ۔ قلم نے وہ سب کچھ لکھ دیا، اسی کو لوح محفوظ کہا جاتا ہے، اسی کو تقدیر کہا جاتا ہے۔ حدیث سنائی جاتی ہے کہ اللہ نے پیارے نبی سے کہا لولاک لما خلقت الافلاک، کہا کہ اے پیغمبر اگر آپ نہ ہوتے میں یہ کائنات نہ بناتا، یہ کائنات بنی ہے آپ کے لیے اور آپ کے صدقے میں بنی ہے۔ موضوع روایت ہے، من گھڑت روایت ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً آپ بہت عظیم ہیں، بہت عظیم ہیں، اور آپ انبیاء کے سردار ہیں، اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے؟ لیکن وجہ تخلیق کائنات، کائنات کی تخلیق کی وجہ، کائنات کی تخلیق کا مقصد کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے حق و باطل کی کشمکش، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کائنات بنائی گئی تاکہ یہاں حق و باطل کی معرکہ آرائی ہو، اولیاء الرحمن اولیاء الشیطان میں جنگ ہو، اولیاء الرحمن اولیاء الشیطان کا میدان کارزار بنے یہ دنیا، اور قیامت کی صبح تک حق و باطل کی کشمکش جاری رہے۔ لیکن ایسی من گھڑت روایتوں کو بنیاد بنا کر لوگ کہتے ہیں محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا، نہ بہتا سمندر، نہ دریا میں، نہ بہتا یہ پانی، نہ دریا کی موجوں میں ہوتی روانی۔ یہ سب حضرات یقین کیجئے من گھڑت باتیں ہیں، من گھڑت واقعات ہیں اور من گھڑت قصے ہیں۔ پھر اس بنیاد پر قرآن اور حدیث میں بدترین قسم کی تحریف ہوتی ہے۔
قرآن اور حدیث کے نصوص کو مروڑ کر غلط تفسیریں کی جاتی ہیں. قرآن نے پیارے نبی کے سلسلے میں فرمایا وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّتْ بِهِ نَافِلَةً لَكْ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. اے پیغمبر رات میں اٹھ کر تہجد پڑھیے, تہجد پڑھو گے تو کیا اعزاز ملے گا, کیا انعام ملے گا؟ اللہ آپ کو مقام محمود پہ فائز کرے گا. مقام محمود کیا ہے؟ یہ اہل بدعت جو پیارے نبی کی شان میں غلو کرتے ہیں, یہ مقام محمود کی تفسیر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ مقام محمود یہ ہے کہ کل روز قیامت اللہ اپنے عرش پر پیارے نبی کو بٹھائے گا. والعیاذ باللہ. یہ لے دے کے بات وہیں جاتی ہے, محمد اور نہیں, اللہ اور نہیں, جو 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 اللہ تھا وہی محمد بن کے زمین پہ اتر آئے. یہ جو بد عقیدگی ہے, جو ابو جہل و ابو لہب کے عقیدے سے بدتر جو ہے عقیدہ ہے, بات وہیں تک جاتی ہے. حالانکہ مقام محمود کیا ہے؟ یہ نہیں کہ اللہ آپ کو اپنے عرش پہ بٹھائے گا. والعیاذ باللہ. مقام محمود کی تفسیر صحیح احادیث میں, بے شمار احادیث میں وارد ہے. یہ وہ مقام شفاعت ہے کہ جب حشر کی عدالت میں ساری انسانیت پریشان رہے گی, عرض محشر میں کھڑے کھڑے تھک چکی ہوگی, سورج سروں پر ہوگا, اس وقت سارے انسان انبیاء کے پاس جائیں گے, نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے, ابراہیم علیہ السلام کے پاس جائیں گے, موسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے, عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے, درخواست کریں گے آپ انبیاء ہیں, آپ رسول ہیں, آج اللہ کے پاس سفارش کیجئے اور اس عرض محشر سے ہمیں چھٹکارا دلائیے. ہر نبی اس دن انسانیت سے معذرت کرے گا کہ نہیں نہیں, آج میں سفارش نہیں کر سکتا, آج مجھے ہمت نہیں کہ میں اللہ سے ہم کلام ہو سکوں. غضب الیوم ربی غضبا, آج ہمارے رب کو ایسا غصہ آیا ہے, نہ آج سے پہلے کبھی ایسا غصہ آیا, نہ آج کے بعد کبھی آئے گا. ہر نبی جب معذرت کر دے گا تو ساری انسانیت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائے گی, کہے گی اے اللہ کے نبی آپ ہی ہیں, اللہ سے سفارش کیجئے, اس عرض محشر کی آزمائش سے ہمیں چھٹکارا دلا دیجئے. پیارے نبی فرمائیں گے جب سارے انبیاء معذرت کر چکے ہوں گے, پیارے نبی فرمائیں گے انا لہا تمہاری اس مشکل کو اللہ کے حکم سے, اللہ کی اجازت سے میں حل کروں گا. آپ بے ساختہ سجدے میں گر جائیں گے, بے ساختہ سجدے میں گر جائیں گے, وہ عظیم سجدہ آپ کریں گے جس سجدے میں اللہ تعالیٰ آپ کو خاص حمد و ثنا کے کلمات سکھائے گا, حمد و ثنا کے صیغے سکھائے گا. ان کلمات کے ذریعے سے پیارے نبی اللہ کی حمد و ثنا کریں گے. اس وقت رب العالمین کہے گا یا محمد ارفع راسک وسل تعطا واشفع تشفع, اے محمد سر اٹھائیے سجدے سے, جو مانگنا ہے مانگیے, آج دیے جائیں گے آپ, جو سفارش کرنا ہے کیجیے, آپ کی سفارش قبول کی جائے گی. اس وقت پیارے نبی کی سفارش اور شفاعت سے انسانیت کا حساب و کتاب شروع ہوگا. یہی وہ مقام محمود ہے جس کا تذکرہ اللہ نے کیا کہ یہاں یہ وہ مقام ہے جہاں ساری خلائق محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرے گی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت بیان کرے گی. یہ مقام محمود ہے. لیکن پیارے نبی کی شان میں غلو کرنے والوں نے اس آیت کی غلط تفسیر کرتے ہوئے, اس آیت کی تحریف کرتے ہوئے مقام محمود کی تفسیر کی کہ اللہ آپ کو اپنے عرش پر بٹھائے گا. غلط بات ہے محترم بھائیوں, یہ کتاب و سنت کا پیغام نہیں ہے, یہ کتاب و سنت کی دعوت نہیں ہے. خون کے آنسو رونے کو جی کرتا ہے جب ہم اپنے نادان مسلمان بھائی بہنوں کے عقائد کو جب ہم سنتے ہیں پیارے نبی کے سلسلے میں. جیسے ہم نے کہا اللہ کے نبی کی تعریف کرنے کا مطلب ان کے پاس یہ ہے اللہ کے سارے اختیارات پیارے نبی کو دے دیے جائیں, اللہ کے سارے حقوق پیارے نبی کو دے دیے جائیں. ہم جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ میں جب زیر تعلیم تھے, اس وقت کی بات ہے, ہر سال جب حج کا موسم ہوتا ہے, حج کے موسم میں حاجی حضرات جو وہاں تشریف لاتے ہیں, بعض حاجی حضرات پوسٹ مین بن کے آتے ہیں, یعنی کم علمی کی وجہ سے, نادانی کی وجہ سے حاجی حضرات جو آتے ہیں لوگ انہیں خطوط دیتے ہیں, لیٹرز دیتے ہیں. کس کے نام؟ کہا کہ پیارے نبی کے نام وہ خطوط لکھتے ہیں, کہا کہ جا کے پیارے نبی کے پاس سے پہنچا دینا. تو کیا ہوا کہ ایسے ہی خطوط کا ایک مجموعہ ایک تھیلی میں رکھا ہوا. ہمارا ایک ساتھی کو جو بقیع کے قبرستان میں نگرانی کر رہے تھے, حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی قبر کے پاس ملا.
ایک تھیلی ملی ان کو اور اس کے اندر کیا ہے کچھ خطوط ہیں کچھ لیٹرز ہیں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی قبر کے پاس ہمارے اس ساتھی کو تھیلی ملی وہ لا لیے اور لا کر انہوں نے میرے حوالے کی وہ سعودی تھے کیونکہ سارے خطوط ہندی میں اردو میں لکھے ہوئے تھے جو اردو میں لکھے ہوئے خطوط تھے وہ میں نے خود پڑھے اکثر خطوط پیارے نبی کے نام سارے خطوط پیارے نبی کے نام لکھے ہوئے اکثر خطوط لیڈیز اور عورتوں کے لکھے ہوئے سارے خطوط نبی کے نام ہیں حاجی صاحب بیچارے وہاں گئے ہوں گے پیارے نبی کی قبر کے پاس پولیس کا پہرا تھا تو وہاں ڈال نہ سکے تو لا کے حضرت عثمان کی قبر کے پاس بقی میں ڈال دیا سوچا ہوگا کہ داماد ہیں پڑھ کر میسج سنا دیں گے پہنچا دیں ہاں حضرات کیا ہے اس خون خطوط کے اندر خون کے آنسو رونے کی بات ہے خواتین ہماری لکھتی ہیں پیارے نبی سے خطاب کر کے دو چار سطریں پیارے نبی کو القاف سے نوازنے کے بعد یا رسول اللہ رحم کیجئے یا رسول اللہ کرم کیجئے یا رسول اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کیجئے یا رسول اللہ ہمارے عیبوں پہ پردہ ڈالیے یا رسول اللہ میرے شوہر کے کمائی میں برکت ادا کیے یا رسول اللہ ہماری فیملی میں فلاں بیمار ہے اسے شفا دیجئے بعض خواتین نے اپنے نجی مسائل کو ایسے لکھا تھا والعیاذ باللہ رحم کرنے والے پیارے نبی معاف کرنے والے پیارے نبی گناہوں کو رزق دینے والے پیارے نبی کہاں ہیں ہم اللہ کو ہم نے پہچانا نہیں جو جرم اہل کتاب نے کیا وما قدر اللہ حق قدر انہوں نے اللہ کی کما حقہ قدر نہ جانی اللہ کے سارے حقوق اور اختیارات لے کے ہم نے پیارے نبی کو دے دیے علامہ الطاف حسین حالی نے یوں ہی نہیں کہا سچی بات کہی کرے غیر اگر بت کی پوجا تو کافر کرے غیر اگر بت کی پوجا تو کافر کرے غیر اگر بت کی پوجا تو کافر جو ٹہرائے بیٹا خدا کا تو کافر کواکب میں مانے کرشمہ تو کافر جھکے آگ پر بہرے سجدہ تو کافر مگر مومنوں پر کشادہ ہے راہیں پرستش کریں شوق سے جس کو چاہ جس کی چاہیں نبی کو جو چاہیں خدا کر دکھائیں نبی کو جو چاہیں خدا کر دکھائیں اماموں کا رتبہ نبی سے بڑھائیں شہیدوں سے جا کے مانگیں دعائیں مزاروں پہ جا کے نظریں چڑھائیں نہ توحید میں کچھ خلل اس سے آئے نہ اسلام بگڑے نہ ایمان جائے حضرات کہاں کھڑے ہیں ہم دین کے نام پہ کن عقائد کو ہم نے دلوں میں بسا رکھا ہے اور ان عقائد کے ساتھ ہم اللہ کی نصرت اور اللہ کی مدد اور دنیا میں عزت و سربلندی کا خواب بھی نہیں دیکھ سکتے یہ تو وہ عقائد ہیں جو اللہ کی ناراضگی کو نازل کرنے والے اللہ کے عذاب کا مستحق بنانے والے عقائد ہیں توبہ کرو ان عقائد سے لوٹو سچے دین کی طرف لوٹو کتاب و سنت کی طرف لوٹو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کے سلسلے میں صحیح تصورات صحیح عقائد کی طرف اللہ کا حق جانو اللہ کی معرفت حاصل کرو اللہ کی قدر کرو پیارے نبی کے حقوق کو جانو اللہ کے حقوق اللہ کو دو پیارے نبی کے حقوق پیارے نبی کو دو اور للہ پیارے نبی کی رسوائی کا باعث نہ بنو آج نبی کی محبت کے نام پر میلاد النبی کے موقع پہ جو جلسے نکالے جاتے ہیں جو جلوس نکالے جاتے ہیں دیکھو کہ جلوس میلاد النبی سب سے پہلے تو میلاد النبی نام کی کوئی چیز شریعت میں ہے ہی نہیں عید میلاد نام کا کوئی ثبوت آپ کو خیر القرون میں ملے گا ہی نہیں نہ پیارے نبی نے نہ صحابہ نے نہ خیر القرون نے نہ محدثین نے نہ ائمہ نے یہ سب دور زوال میں ایجاد شدہ بدعتیں ہیں جنہیں آج ہم نے دین بنا رکھا ہے اور دین سمجھ رکھا ہے آج ضرورت ہے پیارے نبی کی شخصیت اور آپ کے پیغام کو صحیح طور پہچاننے کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی حدیثوں میں نہیں فرمایا راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا صدقہ ہے راستے سے تکلیف دہ چیز ہٹاؤ کسی بھی مسافر کو کسی بھی مذہب والے کو تکلیف دینے والی کوئی بھی چیز ہٹا کے گزرو یہ صدقہ ہے اور آج ہم اسی پیغمبر کے میلاد کے نام پہ جو جلوس نکالتے ہیں پورے شہروں کی ٹریفک جام کرتے ہیں پورے شہروں کی ٹرافک جام کرتے ہیں کتنی تکلیف ہوتی ہوگی اور بعض لوگوں نے جنہوں نے اس ٹرافک میں پھنسی ہوئی غیر مسلم عوام کو تبصرے کرتے ہوئے سنا یہاں تک ہمیں بتایا کہ انہیں ہسپتال جانا تھا انہیں پتہ نہیں کہاں جانا تھا ٹرافک جام ہو گئی جلوس میلاد کی وجہ سے پیارے نبی کو گالی دیتے ہوئے سنے گئے کون ذمہ دار ہے میں ذمہ دار ہوں مسلمان ہونے کی حیثیت سے آپ ذمہ دار ہیں اس گالی کے جو گالی کے غیر مسلم میرے اور آپ کے
کے رویے کی وجہ سے ہمارے پیغمبر کو دے رہا ہے. پیارے نبی جلوس سب سے پہلے تو جلوس کا کلچر ہی جو ہے نان اسلامک کلچر ہے. اسلام میں جلوس نکالنے کا کلچر بالکل نہیں ہے محترم بھائیو. نبی کے نام پہ جلوس نکالے جائیں اور پھر لوگوں کی تکلیف کا باعث بنے, صبح سے شام تک ٹرافک جام رہے, یہ اسوہ نبوی نہیں. تو بہرحال سچی محبت کیجئے, سچا پیار کیجئے, پیارے نبی سے سچی وفاداری کیجئے. اور سچی محبت ہوتی ہے اطاعت سے, سچا پیار ہوتا ہے اطاعت سے, سچی وفا ہوتی ہے اطاعت سے. نبی کی زندگی کو اپنے لیے نمونہ بنا لو, نبی کی زندگی کا عکس اپنے سانچے میں, نبی اپنی زندگی کو نبی کی زندگی کے سانچے میں ڈھال لو. آپ کی ایک ایک سنت کو اپنا لو, آپ کی نماز نبی کے طریقے پر, آپ کا حج نبی کے طریقے پر, آپ کا سراپا نبی کے طریقے پر, آپ کا لباس نبی جیسا, آپ کی عبادتیں ریاضتیں شب و روز لیل و نہار پوری طرح کوشش کرو کہ نبی جیسے ہو جائیں. یہ سچی محبت ہے, یہ سچا پیار ہے, اور یہ سچی وفاداری ہے. اطاعت کے بغیر, اتباع کے بغیر, فرما برداری کے بغیر ایسے زبانی دعوے کوئی معنی نہیں رکھتے, اور ان زبانی دعووں کی اللہ کے پاس کوئی حیثیت اور کوئی قیمت نہیں ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو اور آپ سننے والوں کو صحیح معنوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا امتی بننے کی توفیق عطا فرمائے. پیارے نبی سے سچا پیار, پیارے نبی سے سچی محبت, پیارے نبی کی سچی عظمت, پیارے نبی سے سچی وفاداری, اور آپ کی سنت اور آپ کی احادیث کی پیروی کرنے کے اللہ رب العالمین ہم سب کو توفیق اور سعادت نصیب فرمائے. اور ہمارے یہ نادان مسلمان بھائی جو محبت رسول کے نام پہ غیر شرعی کام کرتے ہیں, غیر اسلامی عقائد و تصورات میں الجھے ہوئے, اللہ اس ہماری اس نادان قوم کو ہدایت دے وے. اللہم آمین. خطبے کے اختتام پر میں ایک اعلان کرتا ہوں, اس اعلان پہ اپنی گفتگو میں ختم کرتا ہوں. حضرات آپ میں سے بعض لوگوں کے علم یہ بات ہے کہ ہمارا جو حج ہاؤس ہے بنگلور کا, حج ہاؤس کے پاس صوبائی جماعت الحدیث نے مسجد کی تعمیر کے لیے ایک جگہ خریدی ہے 1200 اسکوائر فٹ جس کی قیمت 75 لاکھ ہے, اور اس میں سے تقریباً 16 لاکھ جمع ہو چکے ہیں, بقیہ 60 لاکھ کے لیے جستجو جاری ہے. آج کے جمعہ کے خطبے کا یہاں کا چندہ الحمدللہ اس مسجد, اس کا نام رکھا گیا مسجد قبا, تو لہٰذا مسجد قبا کی تعمیر کے لیے زمین کی خریدی کے لیے خاص کیا گیا ہے. میں آپ سب ساتھیوں سے گزارش کرتا ہوں, ماؤں بہنوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آج کے خطبے میں اس مسجد قبا کے لیے جس کا لوکیشن بہت ہی اہم ہے, آج گرچہ وہاں آبادی بہت کم ہے لیکن بالکل حج ہاؤس وہاں حج ہاؤس کے سامنے ہے, مستقبل میں یہ بہت ہی اہم مقام ہے, آپ اس مسجد کے لیے زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں. اسکوائر فٹ غالباً 6040 روپے ہے, جن کو اللہ نے استطاعت دیے حیثیت دیے وہ ایک اسکوائر فٹ جو ہے, یا اور اپنے مرحومین کی طرف سے بھی صدقہ جاریہ کے طور پہ اس میں آپ اسکوائر فٹ کے حساب سے جو ہے تعاون دیں اور تعاون کریں. اللہ رب العالمین سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. آمین ثم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.